Hey guys, السلام علیکم و رحمۃ اللہ وبرکاتہ. دس از می عمیر خان اور آپ دیکھ رہے ہیں میرے یوٹیوب چینل عمیر خان ٹی وی. تو کیسے دوستو آپ سب؟ میں بالکل ٹھیک ہوں, اللہ کا کرم ہے, اللہ کا فضل و کرم ہے, الحمدللہ میں بالکل ٹھیک ہوں. امید کرتا ہوں کہ آپ بھی خیریت سے ہوں گے. دوستو آج کا ویڈیو نہ کوئی خبروں کا ویڈیو ہے اور نہ کوئی ٹیکنیکل ویڈیو ہے, بلکہ دوستو آج کا ویڈیو صرف اور صرف اس لیے میں کر رہا ہوں کہ آپ دوستوں کو مبارکباد دے دوں عید الاضحیٰ کا, اور اللہ رب العالمین سے آپ دوستوں کے لیے دعا گو ہو کہ اللہ رب العالمین آپ تمام مسلمان بھائیوں کے جو نیک اعمال ہے وہ اللہ رب العالمین اپنے دربار عالیہ میں قبول اور منظور فرمائے. دوستو اسی کے ساتھ ساتھ جو دوست قربانی کرتے ہیں اللہ رب العالمین ان کی قربانی بھی اپنے دربار میں قبول اور منظور فرمائے. دوستو آپ سے ایک چھوٹا سا ریکویسٹ ہے, اور وہ یہ ہے دوستو کہ اگر آپ قربانی کرتے ہیں تو پلیز آپ کے آس پاس آپ کے پڑوس میں جو غریب لوگ رہتے ہیں ان کو بھی آپ جو ہے نا یاد رکھ کے ان کو بھولنا مت, کیونکہ یار غریب ہے تو ان کا بھی خیال رکھ کے ان کو تھوڑا گوشت بھی دے, کیونکہ اگر آپ قربانی کرتے ہیں تو ان قربانی میں غریب کا بھی حصہ ہے. تو ایسا نہ ہو کہ آپ فریج میں رکھ کے پورا اور پھر وہ خراب ہو جائے, تو اس سے اچھا یہ ہے دوستو کہ وہ آپ غریب کو بھی دے. تو اللہ رب العالمین اس کو آپ قربانی بھی آپ کا قبول فرمائے گا اور ایک غریب ایک ٹائم کا کھانے بھی کھائے گا. دوستو دوسری بات یہ ہے دوستو کہ آپ دوستوں نے مجھے کچھ ہی دنوں میں بہت زیادہ پیار دیا ہے الحمدللہ. جیسا ہی میں یوٹیوب پر ایکٹیو ہوا الحمدللہ میرے چینل کو بہت آگے بڑھایا ہے. بہت شکریہ دوستو آپ تمام جو دوست میرا ویڈیو دیکھتے ہیں, لائک کرتے ہیں, سبسکرائب کرتے ہیں میرے چینل کو. اللہ رب العالمین آپ تمام دوستوں کے جو ہے نا وہ مشکلات بھی دور فرمائے دوستو. اور ایک بار پھر دوستو آپ کو میرے طرف سے عید الاضحیٰ بہت بہت مبارک ہو. دوستو اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا, عید الاضحیٰ انجوائے کیجئے گا دوستو, اور مجھ بھی اپنے دعاؤں میں یاد رکھیے دوستو. اور اگر آپ کو میرا یہ ویڈیو پسند آئے دوستو تو ویڈیو کو لائک بھی کریں, سبسکرائب بھی کریں میرے چینل کو, اور دوستوں کے ساتھ شیئر بھی کریں. تھینک یو سو مچ.